9 मई की मंसूबा साजी और 26 नवंबर के धरने के पीछे फैज हमीद का हाथ था। राना सनाउल्लाह कहते हैं पीटीआई का 26 नवंबर का धरना आर्मी चीफ की तैनाती रुकवाने के लिए था। फैज हमीद के लेवल के आदमी को सिर्फ रिपोर्ट्स पर नहीं पकड़ा जा सकता। नाकाबिले तरदीद सबूत के बाद फैज हमीद की गिरफ्तारी का फैसला किया गया होगा। फैज हमीद को बानी पीटीआई के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने पर भी माफी नहीं मिलेगी। यकीन से कह सकता हूं फैज हमीद नवाज शरीफ से नहीं मिले। आपको खबर दे रहे हैं, यकीन से कह सकता हूं फैज हमीद नवाज शरीफ से नहीं मिले। राना सनाउल्लाह का बयान। उन्होंने कहा 9 मई की मंसूबा साजी और 26 नवंबर के धरने के पीछे फैज हमीद का हाथ था। पीटीआई का 26 नवंबर का धरना आर्मी चीफ की तैनाती रुकवाने के लिए था। पीटीआई के रहनुमा असद कसर ने कहा है कि कानून के दायरे में रहते हुए बातचीत के लिए तैयार हैं। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। एक्सटेंशन का मामला होना ही नहीं चाहिए। पीटीआई रहनुमा का मजीद कहना है कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देने पर कौम से माफी मांगते हैं। मौलाना फजल रहमान से हमारा वर्किंग रिलेशन है। जमात इस्लामी भी साथ होगी। सिंध की जमातों से भी बातचीत जारी है। हम 1 पॉइंट एजेंडे पर तमाम जमातों को इकट्ठा करना चाह रहे हैं। हुकूमत के दिन थोड़े हैं, दिसंबर तक चीजें लपेटी जाएंगी। असद कैसर ने कहा कि फायरवॉल लगाकर आईटी इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क कर दिया गया है। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जेल से बरतानवी टीवी को इंटरव्यू। बानी पीटीआई ने बरतानवी वजीर आजम से पाकिस्तान में जमहूरियत को खतरात पर आवाज उठाने का मुतालबा कर दिया। बानी पीटीआई का कहना था कि बरतानवी वजीर आजम और काबीना सोचे अगर उनका मैंडेट चुरा लिया जाए तो वो क्या महसूस करेंगे। जमहूरियत को खतरात पर दुनिया बरतानिया की तरफ देखती है। पाकिस्तानी अवाम ने इंतखाबात में इंसाफ और आज़ादी के लिए वोट दिए। उन्होंने कहा पाकिस्तानी अवाम तब्दीली, जमहूरियत और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। मुझे 8 फीट के डेथ सेल में रखा गया जिसकी मुस्तकिल निगरानी की जाती है। इबादत, मुताला और वर्जिश ने इन हालात में भी मुझे मजबूत रखा है। मैं मुस्तकबिल की जद्दोजहद के लिए ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तैयार हूँ। उन्होंने मजीद कहा गजा की अलमनाक सूरत हाल पर बरतानवी हुकूमत अपना कायदाना किरदार अदा करे। बरतानवी हुकूमत अपने मुल्क में इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए मजीद इकदामात उठाए। सेनेटर इरफान सदीकी ने कहा है कि बानी पीटीआई का ये खदशा दुरुस्त हो सकता है कि फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद उनका मुकदमा भी मिलिट्री कोर्ट में चले। ये खदशा नहीं, उनका यकीन है, क्योंकि ये कहानी 9 मई के गिर्द घूमती है। सेनेटर इरफान सदीकी ने कहा कि 9 मई 2023 को जो कुछ हुआ, कौन कौन उसमें शरीक था, कहां कहां बैठकर यह मनसूबा बंदी हुई, कहां कहां से कौन कौन से पैगामात आए, कौन कौन किरदार था, यह सब बानी पीटीआई को मालूम है। इस बारे में हमें आपको शुबा हो सकता है, लेकिन बानी पीटीआई को हरगिज नहीं। फैज हमीद के बाद साकिब निसार का नाम आना बड़ी खबर है। तवातर से आने वाली खबरों से महसूस होता है कि साकिब निसार का कहीं ना कहीं कोई किरदार जरूर था। हमारे पास वाज़ेह शवाहिद मौजूद हैं। फैज हमीद का जाती मुफाद था कि आसिम मुनीर आर्मी चीफ ना बने, जिसके लिए उन्होंने बड़ी कोशिश की है। कराची का कारसाज में हादसे में गिरफ्तार नताशा इकबाल को 1 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। अदालत में पुलिस और वकील सफाई ने मुलजिमा को कंफ्यूज करार दे दिया। दूसरी तरफ हादसे में जाँ बहक बाप बेटी को नमाज जनाजा मेमन मस्जिद गुलजार हिजरी में अदा की गई। अजीजो कारिब और सियासी शख्सियात ने नमाज जनाजा में शिरकत की। कारसाज कराची हादसे की जिम्मेदार अमीर जादी को सजा से बचाने की मुबैना कोशिश। मुलजिमा को जहनी मरीज करार देकर शामिल तफ्तीश होने या अदालत में पेश करने से इनकार कर दिया गया। तफ्तीशी अफसर ने मुलजिमा नताशा की अदम पेशी और इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट स्पेशल ड्यूटी मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश कर दी। तफ्तीशी अफसर ने बताया गिरफ्तारी के वक्त मुलजिमा के पास ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद नहीं था। वकील ने अदालत से जमानत की दरख्वास्त की, ताहम अदालत ने 1 रोजा जिस्मानी रिमांड पर मुलजिमा को पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिमा के वकील ने कहा कल जमानत पर बहस करेंगे। 5 साल से बीमारी मुब्तला है और आसान हॉस्पिटल में उसका इलाज कर रहा था 5 साल से। को नोटिस दिया हुआ है ड्राइविंग लाइसेंस के हवाले से भी और भी गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स के हवाले से भी। कल तो एक्सीडेंट हुआ है, सामने आ जाएगा तो पता चलेगा। अभी मैं कुछ कह नहीं सकता, सामने चीज आएगी तो पता चलेगा। अदालत ने हिदायत की अगर मुलजिमा अदालत में पेश करने के काबिल नहीं तो मेडिकल सर्टिफिकेट पेश किया जाए। कारसाज हादसे में जाँ बहक बाप बेटी की नमाज जनाजा मेमन मस्जिद गुलजार हिजरी में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में अजीजो कारिब, अहले मोहल्ला और सियासी शख्सियात ने शिरकत की। रहनुमा तहरीक इंसाफ आलमगीर खान ने दावा किया है कि कारसाज में हादसे की जिम्मेदार मुलजिमा की FIR को तब्दील किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा आलमगीर खान का कहना था कि कारसाज हादसे में जाँ बहक अफराद के रिश्तेदारों से मिला तो पता चला कि FIR जो लिखवाई गई वो तब्दील कर दी गई। सियासी पुलिस एक टैक्स धंधा की हिफाजत करे, उनकी मुलाजमत ना करे। मीडिया से गुफ्तगू में मनम जफर का कहना था कि हमारे शहर में गफलत के साथ ड्राइविंग मामूल है। वाकई की जितनी मजम्मत की जाए कम है। हम मुतासरा खानदानों के साथ खड़े हैं।
JUI کا سیاسی اتحاد کے بغیر اپنی تحریک کو چلانے کا فیصلہ۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ماضی قریب میں سیاسی اتحاد کے تجربے اچھے نہیں رہے، ہم مزید نہ کسی کو شرمندہ کرنا چاہتے ہیں اور نہ خود ہونا چاہتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر اور باہر اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے، سیاست میں مداخلت نہ کرنے کی ضمانت دے دی جائے تو ہمیں اپنی شکست پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، موجودہ حکومت سے مذاکرات سے کوئی انکار نہیں، لیکن ان کے پاس اختیار نہیں ہے، ملک کا سیاسی عدم استحکام معیشت پر اثر انداز ہو رہا ہے، اگر ریاست ہی غیر مستحکم ہو جائے تو بنگلہ دیش جیسے حالات پیدا ہوتے ہیں، ہم بنگلہ دیش جیسے حالات کی جانب نہیں جانا چاہتے، اسٹیبلشمنٹ نے اب جا کر اپنے داخلی معاملات کو سنجیدگی سے لیا ہے۔ جمعیت علماء اسلام اپنے پلیٹفارم سے ہم نے جدوجہد کا فیصلہ کیا ہے، اور ماضی قریب میں جو اتحادوں کے تجربے ہمیں رہے ہیں وہ کوئی اچھی مثالیں نہیں رہی ہیں اس کی جی، تو اب مزید نہ ہم کسی کو شرمندہ کرنا چاہتے ہیں نہ خود شرمندہ ہونا چاہتے ہیں جی۔ اور باقی رہا اپوزیشن کا کردار، ہم اپوزیشن کی دوسری جماعتوں سے مل کر مشترکہ اپوزیشن کا کردار ادا کرنے کو تیار، وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی ہو سکتا ہے، وہ کسی ایشو ٹو ایشو چل سکتا ہے، تو اس پہ ہمارا کوئی انکار نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے جو مسائل ہیں، ان کے داخلی معاملات ہیں، ان کو سنجیدگی کے ساتھ ابھی جا کر لیا ہے انہوں نے، یا شاید ابھی اس قابل ہو گئے ہوں گے کہ ابھی وہ اس کا نوٹس لے سکتے ہیں۔ 18 کے بعد آپ کی جو اسمبلیاں ہیں جو عوامی نمائندگی کے نام سے پکاری جاتی ہیں، وہ اپنی اہمیت کھو بیٹھی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما شہریار خان افریدی نے APN نیوز سے گفتگو میں کہا کہ سارا مسئلہ کمیونیکیشن گیپ کا ہے، بانی PTI تک چیزیں صحیح پہنچتی نہیں ہیں، شکیل خان PTI کے پرانے سٹیک ہولڈر ہیں، کرپشن پر زیرو ٹالرنس ہے، علی امین گنڈاپور نے تمام کابینہ ارکان سے حلف لیا ہوا ہے، خان صاحب علی امین گنڈاپور پر بہت اعتماد کرتے ہیں، معاملے پر کمیٹی بنا دی گئی ہے، انہوں نے مزید کہا کہ حماد اظہر پارٹی کا سرمایہ ہیں، ان کا استعفیٰ قبول نہیں ہوگا، بانی PTI سے ملاقاتیں بڑھنی چاہیے، بانی PTI کو جس طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے وہ غیر انسانی اور غیر اخلاقی ہے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کنفیوژن پہ ہوتی ہیں، کو مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے، میں نے یہ کبھی بھی نہیں کہا، خان صاحب کے پاس شکیل صاحب 2 دفعہ گئے ہیں، اور علی امین گنڈاپور صاحب اور شکیل دونوں PTI کی بنیاد ہیں، تو کمیٹی اس پہ بنا دی گئی ہے اور کمیٹی اس کو سنے گی اور جو چیز ہوگی سب کے سامنے۔ حماد اظہر صاحب اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں، کچھ خاص لوگ ہی ملتے ہیں جو خان صاحب نے ان کو انٹائٹل کیا ہوا ہے، تو انٹریکشنز بڑھنے چاہیے۔ فساد نہ کریں، آئے ملک کی خاطر مل بیٹھیں، وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک کہتے ہیں بجلی کے بلوں میں پنجاب حکومت نے بڑا ریلیف دیا ہے، 500 یونٹ کا مطلب 98% پاکستان کے گھرانے ہیں جنہیں یہ سہولت دی گئی ہے، 200 یونٹ تک کے گھرانوں کو پہلے ہی ریلیف دیا ہوا ہے، ہر صوبے کو اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے، گیس کے حوالے سے بھی کوشش ہوگی کہ ریلیف دیا جائے۔ فساد نہ کریں، 500 یونٹ کا مطلب ہے بھائی 98% پاکستان کے لوگ، کہ 86% پاکستان کے ہر فرد کو سہولت دی گئی ہے، پنجاب کو نہیں، ہر صوبے کو، ہر خطے کو یہ سہولت دی گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کمپٹیشن ہی یہ ہونا چاہیے کہ ہر صوبہ بڑھ چڑھ کے اپنے علاقے کے جو لوگ ہیں، بالخصوص جو غریب لوگ ہیں، ان کی بہتری کے لیے کچھ کام کرے، اور گیس کے حوالے سے بھی اگر ہمیں ضرورت پڑی، ابھی ہم نے گیس کی قیمت نہیں بڑھائی ہے، گیس کی وہی قیمت چل رہی ہے۔ اڈیالہ جیل میں بانی PTI کی سہولت کاری اور پیغام رسانی کا معاملہ، سیکیورٹی داروں نے سہولت کاری میں ملوث مزید 6 افراد کو تحویل میں لے لیا، تحویل میں لیے گئے جیل ملازمین میں 2 خواتین بھی شامل ہیں، تحویل میں لیے گئے ملازمین میں 2 لیڈی وارڈنز، سویپر اور کیمرہ سیکیورٹی چیکنگ پر تعینات اہلکار شامل ہیں، ذرائع کے مطابق تحویل میں لیے گئے ملازمین کے زیر استعمال موبائل فون بھی ضبط کر لیے گئے، جیل کا لیڈی سٹاف بانی PTI اور بشرا بی بی کے لیے سہولت کاری میں ملوث رہا، جیل ملازمین کو ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ محمد اکرم، اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ بلال اور ناظم شاہ سے تفتیش کی بنیاد پر تحویل میں لیا گیا، 14 اگست سے اب تک سہولت کاری میں ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ، 2 اسسٹنٹ سپرنٹنڈنٹ سمیت 13 افراد تحویل میں لیے جا چکے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے شیڈیول میں تبدیلی کر دی، کاغذات نامزدگی 28 اگست تک جمع کروائے جا سکتے ہیں، 29 اگست کو ریٹرننگ افسران امیدواروں کی عبوری فہرست جاری کریں گے، اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ 9 اکتوبر بروز بدھ کو ہوگی،
الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کردہ شیڈول کے مطابق اتوار چھٹی کے روز کاغذات نامزدگی جمع نہیں ہو سکیں گے۔ 30 اگست سے 4 ستمبر تک کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کی جائے گی۔ 5 ستمبر سے 7 ستمبر تک کاغذات نامزدگی اعتراض جمع کروائے جا سکتے ہیں۔ 9 سے 13 ستمبر تک ریٹرننگ افسران کے فیصلے کے خلاف اپیلیں دائر کی جا سکیں گی۔ 14 ستمبر کو امیدواروں کی عبوری فہرست آویزہ کی جائے گی۔ 16 ستمبر کو کاغذات نامزدگی واپس لیے جا سکیں گے۔ 17 ستمبر کو بلدیاتی امیدواروں کو انتخابی نشان الاٹ کیے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پولنگ صبح 8 سے شام 5 بجے تک بغیر کسی وقفے سے جاری رہے گی۔ 10 اکتوبر سے 14 اکتوبر تک 5 روز میں نتائج مرتب کرنے ہوں گے۔ حسد نہ کریں، پیروی کریں، ریلیف کے معاملے پر سیاست سے گریز کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں پنجاب حکومت کی جانب سے بجلی بلوں میں ریلیف کا وفاق سے کوئی لینا دینا نہیں۔ پنجاب حکومت نے اپنے فنڈ سے 500 یونٹ تک کے صارفین کو 2 ماہ کے لیے بجلی بلوں میں ریلیف دیا۔ خیبر پختونخوا سمیت دیگر صوبائی حکومتیں بھی آگے آئیں اور اپنے عوام کو ریلیف دیں۔ وفاق نے 3 ماہ کے لیے 200 یونٹ تک صارفین کو ریلیف دیا۔ مزید ریلیف کے لیے بھیک دماد کیے جا رہے ہیں۔ بجلی کے مسئلے کا مستقل حل ڈھونڈا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کی طرح کوئی جاہلانہ اقدام نہیں کریں گے۔ حالیہ دنوں میں پنجاب حکومت نے 200 سے اوپر 500 یونٹ تک انہوں نے 2 مہینے کی ایک بہت بڑی ریلیف پنجاب کے عوام کو دی، اور اس میں وفاق نے کوئی کنٹریبیوٹ نہیں کیا۔ وفاق کی 0 کنٹریبیوشن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ باقی صوبے بھی بسم اللہ کریں، وہ اس میں اپنے صوبے کے عوام کو یہ ریلیف دے سکتے ہیں۔ کے پی کے ایک جو وزیر ہے انہوں نے کہا کہ وفاق نے پنجاب کے لیے یہ سہولت مہیا کی، انہوں نے کے پی کو کیوں نہیں دی، انہوں نے باقی صوبوں کو کیوں نہیں دی۔ کتنی زیادتی کی بات ہے۔ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے ہم سندھ کے لوگوں کے مفاد میں بات کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ چیئرمین بلاول بھٹو اور صدر آصف علی زرداری کی ہدایت پر بجلی بحران کا مستقل حل نکالیں گے۔ جن لوگوں نے امپورٹڈ کوئلے اور ایل این جی پر مہنگے بجلی گھر لگائے اور ہمیں سستی بجلی بنانے سے روکا، وفاق کے پاس سندھ کے لوگوں کے تحفظ کے لیے MN1 ڈرین بنانے کے لیے رقم نہیں ہے۔ بھٹو زرداری صاحب کی ہدایت کے مطابق گائیڈنس میں، صدر آصف علی زرداری صاحب کی گائیڈنس میں ایک مکمل ایسا سولوشن دیں گے جو کہ بجلی کا جو بحران جو پیدا کیا ہوا جن لوگوں کا ہے، میں اس سے زیادہ نہیں کہوں گا۔ وفاق کی طرف سے ہمارے پاس آئی تھی ایک انالیسس، میں انشاءاللہ کسی درست وقت پہ اس کو شیئر کروں گا کہ ہمارے اس پہ آبزرویشنز کیا ہیں۔ 2 مہینے کے لیے ریلیف دے اور اس کے بعد تیسرے مہینے بل ڈبل ہو جائے، اس لیے کہ یہ ریلیف کے بعد ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ بجلی بلوں میں ریلیف پر تنقید، مریم نواز نے مراد علی شاہ کو جواب دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ کل کسی نے کہا 2 ماہ کا شارٹ ٹرم ریلیف دینا بے وقوفی ہے۔ کیا کرپشن، پروٹوکول، جہازوں اور گاڑیوں پر خرچ کرنا بے وقوفی نہیں؟ پنجاب میں بجلی کے بلوں پر 45 ارب کا ریلیف کسی کے تحفے پر نہیں دیا۔ خوشی ہے عوام کے 2 ماہ سکون سے گزریں گے۔ یہ شارٹ ٹرم نہیں، 2 ماہ بعد عوام کے لیے سولر کا بڑا منصوبہ لا رہے ہیں۔ سولر ہمیشہ کے لیے زیادہ بلوں سے نجات دے گا۔ بجلی میں بھی ہم نے ریلیف دیا ہے، اللہ کا شکر ہے، وہ 45 بلین میں نے اس میں دیا ہے، اور 2 ماہ کا ریلیف بلز میں لوگوں کو مل رہا ہے۔ اور میں بہت سن رہی ہوں ٹی وی پہ کہ جی یہ شارٹ ٹرم ریلیف ہے۔ یہ شارٹ ٹرم ریلیف نہیں ہے، یہ 2 ماہ کا ریلیف ہے۔ کسی نے یہ لفظ استعمال کیا کہ یہ بے وقوفی ہے، تو میں ہنس پڑی۔ میں نے کہا کہ کرپشن کا پیسہ جیب میں ڈالنا، پروٹوکول پہ پیسے خرچ کرنا، جہازوں پہ، ہیلی کاپٹرز پہ، گاڑیوں کے کانوائز پہ، تنخواہوں میں، گھروں پہ، یہ بے وقوفی نہیں ہے۔ عوام کو ریلیف دینا بے وقوفی ہے۔ اگر 2 مہینے کا ریلیف بھی کسی کو مل جاتا ہے، عوام کو مل جاتا ہے، پنجاب کے عوام کو مل جاتا ہے، تو میرے لیے اس سے زیادہ سعادت کی بات، اس سے زیادہ خوشی کی بات، اس سے زیادہ اطمینان کی بات نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ چھوٹے بھائی نے بجلی مہنگی کی، بڑے بھائی نے 2 ماہ کے لیے سستی کر دی۔ مریم نواز کی تقریر سن کر افسوس ہوا۔ لیڈر کا ویژن 2 ماہ کی بجلی سستی کرنا نہیں ہوتا، عوام کو مستقل ریلیف دیا جائے۔ شہباز شریف کی حکومت وفاق میں ہے، ریٹ پورے پاکستان میں بڑھائے اور بجلی سستی صرف پنجاب میں ہوئی۔ بجلی کے بل حکومت سندھ نے نہیں بلکہ وفاقی حکومت نے بڑھائے۔ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو سازش کے تحت ختم کیا گیا، اس کے بعد نون لیگ کی حکومت آئی اور تھرکول پروجیکٹ بند کر دیا۔ تھرپاکر کے کوئلے کو نون لیگ اس وقت بند نہ کرتی تو آج توانائی کا بحران نہ ہوتا۔ بجلی کے بل کے ریٹ بڑھا دیے اور بڑے بھائی نے بولا کہ جی ہم جو ہے
पंजाब में 2 महीने के लिए हम लोगों को वो बिल जो है वो कम कर रहे हैं. मतलब बिजली के बिल पीपल्स पार्टी की हुकूमत तो नहीं बढ़ाए थे. बिजली के नर्ख जो बढ़ाए थे वो फेडरल हुकूमत ने बनाए थे. उन्होंने रेट पूरे पाकिस्तान में बढ़ाए. और फिर चीफ मिनिस्टर पंजाब साहब और जनाब नवाज शरीफ साहब उन्होंने कहा कि नहीं, हम पंजाब में जो है 2 महीने के लिए पैसे जो हैं उनके हम कम कर देते हैं. लीडरशिप वो होती है जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग देती है. लीडर का मकसद है जिसके पास विजन होता है, जिसके पास दिमाग होता है, जिसके पास अक्ल होती है, जिसके पास समझ होती है. विजन था शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का विजन था. मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद की जब हुकूमत को डिसॉल्व किया गया तो उसके बाद हुकूमत आई PMLN की, और PMLN ने थरकोल का वो प्रोजेक्ट बंद कर दिया. वो जो KT बंदर के प्रोजेक्ट थे वो बंद कर दिए गए. वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का शर्जील मेमन को जवाब. कहा, सिंध में नून लीग हुकूमत होती तो मरीम नवाज वहां भी बिजली के बिलों में रिलीफ देती. अज़मा बुखारी ने मजीद कहा, बिजली क्यों महंगी हुई आपकी लीडरशिप को इल्म है. पुलिस तनकीद और इल्जाम बराए इल्जाम की सियासत से निकल आए. पीपल्स पार्टी भी पंजाब के अवाम से इस कदर तासुब का मुजाहरा करेगी ये सोचा नहीं था. अगर आपको खिदमत का मौका मिला है तो अवाम की खिदमत करें. मरीम नवाज तो पंजाब की खिदमत करेंगी, इससे उनको कोई भी नहीं रोक सकता. नून लीग ने मुल्क से लोड शेडिंग का खात्मा किया, तवानाई बहरान का मसला भी हल करेंगे. मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि मुल्क में सस्ती बिजली पख्तूनख्वा पैदा कर रहा है. खैबर पख्तूनख्वा की सस्ती बिजली वफाक हमें महंगे दामों भेज रहा है. जो सूबा सस्ती बिजली पैदा कर रहा है उससे बिजली और बिलों में रिलीफ से महरूम रखा गया. फॉर्म 47 के एक MNA के पास बिजली के बिलों में कमी के ऐलान का कानूनी इख्तियार नहीं. बैरिस्टर सैफ ने कहा कि वफाकी खैबर पख्तूनख्वा के बिजली के अरबों के बकाया जात अदा करे. मैंडेट चोर खैबर पख्तूनख्वा के बकाया जात पर सांप बनकर बैठा है. मैंडेट चोर ने सिर्फ पंजाब के लिए कौमी खजाना खिलखिला रखा है. बैरिस्टर सैफ ने कहा कि बिजली रिलीफ के सबसे ज्यादा हकदार और मुस्तहिक खैबर पख्तूनख्वा के अवाम हैं. फॉर्म 47 सरकार ने पूरे मुल्क के बजाय सिर्फ पंजाब में साफिन को रिलीफ दिया. मैंडेट चोर के फैसलों से छोटे सूबों में एहसास महरूमी मजीद बढ़ेगी. मैंडेट चोर टोला मुल्क को एक इकाई के बजाय तकसीम की तरफ ले जा रहे हैं. बिजली बिलों पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के तल्ख बयानात का मामला. मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने फौरी तौर पर पार्टी रहनुमाओं को बिजली रिलीफ के मामले पर एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी पर सख्ती से रोक दिया. ज़राए के मुताबिक दोनों तरफ से बिजली बिलों पर तल्ख बयानात का वज़ीर आज़म ने फौरी नोटिस लिया था. चंद रोज कबल पंजाब हुकूमत की जानिब से सूबे के साफिन को बिजली में फी यूनिट 14 रुपये रिलीफ का ऐलान किया गया, जिस पर दीगर सियासी जमातों की जानिब से नून लीग पर तनकीद शुरू कर दी गई. तनकीद करने वालों में सिंध हुकूमत के रहनुमा भी शामिल रहे. ज़राए के मुताबिक तल्ख बयानात की सूरत हाल के बाद आज मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की आला क़यादत ने अपनी अपनी जमातों के रहनुमाओं को बिजली रिलीफ के मामले पर बयानबाजी से रोक दिया और पाबंद किया है कि वो इस मामले पर बयान ना दें. जमहूरियत को आगे बढ़ाना है तो जमहूरी रवैया अपनाना पड़ेगा. बिजली के बिल अदा करना अब किसी के लिए मुमकिन नहीं रहा. अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुरमान कहते हैं लोगों के बिल घर के किरायों से ज्यादा आ रहे हैं. बिजली ना बनाने के पैसे लिए गए हैं और टैक्स भी नहीं दिया गया. मुल्क की मईशत चलाने वाले कमजोर और लूटने वाले बहुत ताकतवर हैं. बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ 28 अगस्त को मुल्कगीर हड़ताल होगी. लापता अफराद का मसला बलोचिस्तान का सबसे बड़ा मसला है. बलोचिस्तान की तरक्की के लिए हुकूमत को इकदाम करना पड़ेंगे. दो आवाम को, ये हमारा स्लोगन है और बलूचिस्तान के तमाम इश्यूज़ को रखेंगे और यूथ को स्पेशली हम अपने साथ मिलाएंगे इंशाल्लाह, और सब जगह पे काम करेंगे. हर बेल्ट में जाएंगे, हर जगह जाएंगे. पहले सिर्फ पावर प्रोड्यूसर्स के पैसे हम दे रहे थे, अब हम ट्रांसमिशन लाइन की भी कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं. कोई पूछने वाला नहीं है और टैक्स ये लोग देते नहीं है. तो पांचों घी में सर कढ़ाई में और पाकिस्तानी कौम को बर्बाद करके रख दिया है. तो हम ये कबूल नहीं कर सकते, इसलिए हम इस पूरी तहरीक को लेकर चल रहे हैं. और फिर हमने ये भी फैसला किया है कि जमात इस्लामी तमाम इन सब इश्यूज़ को जो पाकिस्तान में मौजूद हैं उनको सामने रखते हुए एक भरपूर राब्ता अवाम तहरीक का नया फेज शुरू करेगी. मुल्क में मानसून की जारी तबाहकारियों की वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज सैलाब मुतासरीन की मदद की निगरानी के लिए राजनपुर के कस्बा हाजीपुर आमद कर गईं. मरीम नवाज ने हेलीकॉप्टर पर सैलाब से मुतासर इलाकों का फिजाई मुआयना किया. तहसील फाजिलपुर में हाजीपुर गाँव का दौरा भी किया. सैलाब मुतासरा खानदानों और उनके बच्चों से मुलाकात की. वज़ीर आला पंजाब ने मुतासरीन से इंतजामात और दीगर सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया. सैलाब मुतासरीन के खाने पीने के इंतजामात का जायजा लिया. मेडिकल कैंप, अदवायात और तिब्बी अमले की फरहमी के अमूर का भी जायजा लिया. वज़ीर आला पंजाब का कहना है कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद और बहाली के लिए खुद निगरानी कर रही हूँ.
ڈپٹی کمشنر محکمہ آبپاشی اور ڈیزاسٹر کمیٹی کے حکام کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریفنگ بھی دی گئی۔ لاڑکانہ میں موریہ بند کے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ پہاڑیوں پر بارشوں سے مسئلہ ہوتا ہے، 60 گاؤں ڈوبنے کی خبریں چل رہی ہیں۔ آج میں خود جاؤں گا، بارش سے ضرور نقصان ہوتا ہے۔ چیئرمین بلاول بھٹو کی ہدایت پر 21 لاکھ گھر بن رہے ہیں۔ 25 اور 26 اگست کو ایک اور سپیل ہے جس کے لیے صورتحال دیکھنے خود نکلا ہوں۔ بالکل پیچھے جوہی تعلقہ، میں ادھر سے اس علاقے سے MP بھی رہا ہوں 15 سال کہ جی 60 گاؤں ڈوب گئے اور کوئی پرسان حال نہیں۔ میں آج ادھر بھی جاؤں گا، وہاں پہ لوگ جنرلی اس لیے کہ یہ برساتی نالے جب بہہ کے آتے ہیں تو گاؤں کا راستہ کٹ جاتا ہے مین روڈوں سے، مین شہروں سے، اور یہ کوئی ابھی کی بات نہیں، ہمیشہ سے ہے۔ ضرور برسات سے نقصان ہوتے ہیں، جو کچے گھر ہیں وہ گرنے کا ابھی بھی اطلاعیں آئی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی ویژن کے مطابق ہم 21 لاکھ نئے گھر بنا رہے پکے، اور وہ جو پکے گھر بنے اس وقت تک 1.5 لاکھ پونے 2 لاکھ کے قریب گھر بن چکے ہیں۔ 25-26 اگست کو ایک اور سپیل کا خطرہ ہے، اسی سلسلے میں آیا ہوں تاکہ خود سے دیکھ بھی سکوں کہ کیا صورتحال ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ ناراضگی کے نام پر دہشت گردی قبول نہیں، ملک کے ساتھ ناراض نہیں ہو سکتے۔ آپ کے مطالبات ہو سکتے ہیں، یہ آپ کا حق ہے، آپ اپنے مطالبات حکومت کو پیش کریں، مگر ناراضگی کے نام پر وائلنس اور دہشت گردی قابل قبول نہیں۔ نوجوان اتحاد اور رواداری کو فروغ دیں، انتہا پسندی اور نفرت کو مسترد کر کے ملک کی جڑیں مضبوط کریں۔ کسی بھی خوشحال قوم کی بنیاد نظام تعلیم پر ہوتی ہے۔ تعلیم کا مطلب صرف ڈگری حاصل کرنا نہیں بلکہ تعلیم صلاحیتوں کو پروان چڑھانے کا نام ہے۔ ناراضگی کے نام پر ٹیررزم یا وائلنس از ناٹ ایکسیپٹیبل ان پاکستان۔ اپنے ملک کے ساتھ آپ ناراض نہیں ہو سکتے، آپ کے ڈفرینس اوپینین ہو سکتے ہیں، آپ کی ڈیمانڈز ہو سکتی ہیں، اور وہ آپ کا حق ہے کہ آپ اپنی کوئی بھی حکومت ہو آپ اس کو پیش کریں۔ اس قوم کے نوجوان ہونے کے ناطے آپ پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہے کہ آپ اتحاد اور رواداری کو فروغ دیں۔ کسی بھی خوشحال قوم کی بنیاد اس کے نظام تعلیم میں ہوتی ہے۔ تعلیم کا مطلب صرف ڈگریاں حاصل کرنا نہیں بلکہ تعلیم تنقیدی سوچ کو فروغ دینے، تخلیقی صلاحیتوں کو فروغ دینے اور انوویشن کرنے کی صلاحیت کو پروان چڑھانے کا نام ہے۔ ہر نوجوان کو سیکھنے، بڑھنے، پڑھنے اور سبقت حاصل کرنے کا موقع ملے۔ پاکستان میں بنیادی نیو انرجی گاڑیاں باضابطہ متعارف کرا دیں۔ میگا موٹر کمپنی کے اشتراک سے پاکستان کا پہلا نیو انرجی وہیکل اسمبلی پلانٹ قائم کیا جائے گا۔ ہپکو گرین کے قیام کا اعلان، شہر، موٹر ویز اور شاہراہوں پر فاسٹ چارجنگ سٹیشنز قائم ہوں گے۔ دنیا کی صف اول کی نیو انرجی وہیکل مینوفیکچرنگ BYD نے جدید گاڑیوں کے 3 انتہائی دلچسپ ماڈلز YD سائلنٹ 6، BYD سیل اور BYD آٹو 3 کی نمائش کر دی۔ اس حوالے سے لاہور ایکسپو سینٹر میں شاندار تقریب اور رونمائی کا انعقاد کیا گیا۔ وفاقی وزیر خارجہ سینٹر محمد اورنگزیب نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ حکومت پاکستان اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ ٹیکنالوجی ہی مستقبل ہے۔ ہم پاکستان میں گرین ریولوشن کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔ اس موقع پر BYD ایشیا پیسفک آٹو سیلز ڈویژن کے جنرل مینیجر لیوژیو لینگ کا چیف ایگزیکٹو آفیسر علی خان اور ہب پاور کمپنی لمیٹڈ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کامران کمال نے بھی خطاب کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔